دوستوں کیا حال ہیں، کیسے مزاج ہیں؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب دوستوں کو مسعود گوندل کا سلام پہنچے۔ دوستوں یہ ویڈیو 7 مئی 2015 کو بنائی گئی تھی اور یہ ویڈیو آسٹریا کے شہر سالزبرگ میں بنائی گئی تھی۔ میں اس وقت میونخ جرمنی گیا ہوا تھا ٹرانسپورٹ لاجسٹک ایکسیبیشن کے سلسلے میں، تو ایک دن میرے پاس فری تھا تو میں نے ایک ٹرین ٹور لیا، اور ٹرین ٹور پہ ہمیں جو ٹور گائیڈ تھے وہاں سے وہ ہمیں آسٹریا کے شہر سالزبرگ لے گئے، اور سالزبرگ میں جا کے پھر وہاں پہ ہم نے وہاں پہ یہ بگی ٹائپ پہ ایک چیز کرائے پہ ملتی تھی جس میں گھوڑا لگا ہوا تھا، تو وہ میں نے کرائے پہ لی اور اس نے مجھے پورے شہر کا ٹور کروایا۔ تو اس کو میں نے بہت انجوائے کیا اس ٹور کو، اور بڑا مزہ آیا ہمیں۔ تو آپ بھی میرے ساتھ یہ ٹور دیکھیے۔ یہ پرانی ویڈیو میرے سامنے آئی تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، یہ 9-10 منٹ کی ویڈیو ہے۔ اس میں یہ جو بگی ہے یہ پورے شہر سے گزر رہی ہے اور میرے پیچھے پیچھے پورا شہر جو ہے سائٹوں پہ وہ نظر آ رہا ہے۔ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا یہ آسٹریا کا شہر سالزبرگ ہے، اور ساتھ ساتھ گھوڑے کے دوڑنے کی آوازیں، اس کے جو ہے وہ ٹپوں کی آوازیں بھی آ رہی ہیں۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے دوستوں، اور خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔
kurz Geburtstag, deshalb ist es gerne gut.